वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2025 में पाकिस्तान दूसरे नंबर पर पहुंच गया। गुज़श्ता साल दहशतगर्द हमलों में हलाकतों की तादाद 45% बढ़ गई। मुल्क भर में दहशतगर्दी के दौरान 1081 अफराद जान से गए। पाकिस्तान में मुसलसल 5 साल से दहशतगर्दी के बाइस अमवात में इजाफा रिकॉर्ड हुआ है। इंस्टीट्यूट फॉर इकनॉमिक्स एंड पीस की जानिब से शाये करदा ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2025 में गुज़श्ता 17 बरसों के दौरान दहशतगर्दी का जामे खुलासा फराहम किया गया है। गुज़श्ता साल दहशतगर्दी से अमवात गुज़श्ता एक दिहाई के दौरान बड़ा इजाफा था। इंस्टीट्यूट फॉर इकनॉमिक्स एंड पीस ने दुनिया भर में होने वाली दहशतगर्दी के ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2025 जारी कर दिया। इंडेक्स में गुज़श्ता 17 बरसों के दौरान दहशतगर्दी का जामे खुलासा फराहम किया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान में 2024 में दहशतगर्दी के वाक़यात 2023 के मुकाबले 45% ज्यादा रिकॉर्ड किए गए। दहशतगर्दों ने 2023 में 517 जबकि 2024 में 1099 हमले किए। दहशतगर्दी के वाक़यात में 1081 अफराद जान से गए। IEP इंडेक्स के मुताबिक पाकिस्तान में मुसलसल 5 साल से दहशतगर्दी के बाइस अमवात में इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। ताहम गुज़श्ता साल दहशतगर्दी से होने वाली अमवात गुज़श्ता एक दिहाई के दौरान सबसे ज्यादा रिकॉर्ड की गई। इंस्टीट्यूट फॉर इकनॉमिक्स एंड पीस की जारी करदा रिपोर्ट में कहा गया है कि अफगानिस्तान से सरगर्म दहशतगर्दों ने पाक अफगान सरहद पर हमलों में इजाफा कर दिया। अफगान तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद पाकिस्तान में दहशतगर्दी में नुमाया इजाफा हुआ। तालिबान दौर में कलअदम TTP ने ऑपरेशनल आज़ादी और सरहद पार महफूज पनाहगाहों तक रसाई हासिल की। तालिबान ने कलअदम TTP को हमलों की मनसूबाबंदी और उन पर अमल दरामद करने की इजाजत दी। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के 2 सूबे बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा सबसे ज्यादा मुतासरा इलाके हैं। 2024 में 96% दहशतगर्द हमले और अमवात मगरबी सरहदी इलाकों में हुई। कलअदम TTP दूसरे साल भी पाकिस्तान की मोहलिक तरीन दहशतगर्द तंजीम रिकॉर्ड की गई। 2023 में दहशतगर्दी से 52% अमवात की वजह कलअदम TTP थी, जबकि 2024 में कलअदम TTP दहशतगर्दी से 90% अमवात की जिम्मेदार रही। TTP ने साल में 482 हमले किए। रिपोर्ट के मुताबिक बलोचिस्तान में सरगर्म कलअदम BLA और कलअदम BLF जैसे अस्करियत पसंद गिरोह मौके से फायदा उठाते हैं। बलोच कलअदम तंजीमों ने 2023 में 116 हमले किए, जो 2024 में बढ़कर 504 हो गए। कोयटा में गुज़श्ता साल रेलवे स्टेशन पर कलअदम BLA ने हमले में 25 अफराद शहीद किए। सेनेटर शरीर रहमान ने कहा, दहशतगर्दी का नासूर फिर से फैल रहा है। ये बहुत खतरनाक और तशवीशनाक बात है। हमें ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स में नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ तवील जंग लड़ी। 80 से 90 हज़ार पाकिस्तानियों की जानें गईं। हमारे फौजी जवान भी शहीद हुए। ये हमारे मुल्क की बका का मसला है। दहशतगर्दी के मसले को उठाना हम सबकी जिम्मेदारी है। वो सेनेट में इजहार ख्याल कर रही थी। ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स निकला है, उसमें पाकिस्तान की 2nd पोजीशन आई है। ये बहुत ही खतरनाक बात है और हमारे लिए इसलिए तशवीश का भी खास बायस है कि पाकिस्तान ने एक तवील जंग लड़ी और 80,000 से 90,000 तो सिर्फ हमारे सिविलियंस और फौजी जो जितने भी खड़े थे बहादुर महाजों पर शहीद हुए हैं। अब ये नासूर फिर से उठता चला जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के दोस्तों ने बार बार इस बात को उठाया है। तो मैं समझती हूँ दुआ के आगे भी हमें अपनी दवा भी करनी होगी और दवा के लिए हमें एक सहर हासिल इसकी गुफ्तगू करनी होगी। गैर कानूनी तारिकीन वतन की सहूलतकारी में मुलव्वस सरकारी अफसरान भी ट्रंप के निशाने पर आ गए। ट्रंप इंतजामिया ने वीज़ा पाबंदियां आयद करने का फैसला कर लिया। खबर एजेंसी के मुताबिक पाकिस्तान और अफगानिस्तान भी इस वीज़ा पॉलिसी से मुतासर होंगे। ट्रंप इंतजामिया ये नई पॉलिसी मुतादिद ममालिक में सिक्योरिटी खदशात का जायजा लेने के बाद तरतीब देगी। ट्रंप ने काबीना अरकान को हिदायत की है कि 12 मार्च तक इन ममालिक की फहरिस्त पेश करें जहाँ लोगों के सफ़र पर जुज़वी या मुकम्मल पाबंदी लगाई जानी चाहिए। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो का कहना है कि जिन एहलकारों के अमरीकी वीज़ा पर पाबंदी लगाई जाएगी उनमें इमिग्रेशन और कस्टम्स हुकाम, हवाई अड्डों और बंदरगाहों पर तैनात ऑफिसर भी शामिल हैं। बलोचिस्तान में पाक अफगान सरहद के करीब सिक्योरिटी फोर्सेज के कामयाब ऑपरेशन के बाद अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दरअंदाजी के मजीद शवाहिद सामने आ गए हैं। पाकिस्तान के बार बार शवाहिद देने के बावजूद अफगान उबूरी हुकूमत की खामोशी दरअसल दहशतगर्दों की हिमायत है।
پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں افغان دہشت گردوں کے ملوث ہونے میں بتدریج اضافہ۔ افغانستان سے دہشت گردوں کی پاکستان میں دراندازی بڑھنے لگی۔ مختلف دہشت گرد تنظیموں کو افغان طالبان کی مکمل حمایت، سہولت کاری اور سرپرستی حاصل۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ 5 مارچ 2025 کو بلوچستان میں پاک افغان سرحد کے قریبی علاقے ٹوبہ کاکڑی میں سیکیورٹی فورسز نے کامیاب آپریشن کیا، جس میں 4 اہم دہشت گرد گرفتار کیے گئے۔ دہشت گردوں سے کلاشنکوفیں، دستی بم اور دیگر آتشی اسلحہ برآمد ہوا۔ گرفتار دہشت گردوں نے دہشت گردی کی بڑی کارروائی کی منصوبہ بندی کے اعتراف بھی کیا۔ گرفتار دہشت گرد نے اعترافی بیان میں بتایا کہ میرا نام اسام الدین ولد گلشاد ہے، میں افغانستان سے آیا ہوں، میرے پاس 2 بندوقیں، 2 کلاشنکوف، 1 گرنیڈ اور دیگر اسلحہ موجود تھا۔ ہم سرحدی باڑ کے ذریعے رات میں داخل ہوئے اور ہم نے آگے پشین جانا تھا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق دہشت گردوں کے خلاف اس آپریشن کی کامیابی میں مقامی لوگوں نے اہم کردار ادا کیا۔ گرفتار دہشت گردوں کو مزید تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس سے قبل کئی افغان دہشت گرد فورسز کے ہاتھوں جہنم واصل ہو چکے ہیں، جن میں افغان صوبے باغتیس کے گورنر کا بیٹا خارجی بدر الدین بھی شامل تھا، جبکہ 28 فروری 2025 کو ہلاک افغان دہشت گرد مجیب الرحمان افغانستان کی حضرت معاذ بن جبل نیشنل ملٹری اکیڈمی میں کمانڈر تھا۔ دفاعی ماہرین کے مطابق پاکستان میں دہشت گردی کی لہر میں اضافے کی بنیادی وجہ افغانستان کی سرزمین پر پنپتی دہشت گرد تنظیمیں ہیں۔ افغانستان دہشت گردوں کی آماجگاہ بن چکا ہے، جس پر بین الاقوامی سطح پر فوری کارروائی وقت کی اہم ضرورت ہے۔ داعش کے دہشت گرد شریف اللہ کو ورجینیا کی عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ شریف اللہ کو پاکستان نے گرفتار کر کے امریکہ کے حوالے کیا۔ شریف اللہ نے FBI حکام کے سامنے کابل حملے میں مدد کرنے کا اعتراف کیا۔ ڈائریکٹر FBI کیش پٹیل نے شراکت داروں اور ایجنسی کے بہادر اہلکاروں کا شکریہ ادا کیا۔ داعش کے دہشت گرد شریف اللہ کو ورجینیا کی عدالت کے جج ولیم پورٹر کے سامنے پیش کیا گیا۔ 10 منٹ تک جاری ابتدائی سماعت کے موقع پر شریف اللہ کو بتایا گیا کہ الزامات ثابت ہوئے تو اسے عمر قید کا سامنا ہوگا۔ امریکی محکمہ انصاف کے مطابق شریف اللہ نے FBI حکام کے سامنے کابل حملے میں مدد کرنے کا اعتراف کیا۔ ملزم نے گرفتار 4 حملہ آوروں میں سے 2 کی شناخت کر لی۔ ڈائریکٹر FBI کیش پٹیل نے بتایا کہ گرفتار دہشت گرد شریف اللہ کابل حملے میں امریکی فوجیوں کے قتل میں ملوث 2 ملزمان میں سے ایک ہے۔ شریف اللہ نے بتایا کہ اس نے ایک حملہ آور کو کابل ایئرپورٹ کا راستہ دکھایا تھا۔ ڈائریکٹر FBI نے کہا، ہمارے شراکت داروں اور ایجنسی کے بہادر اہلکاروں کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ داعش کمانڈر شریف اللہ 26 اگست 2021 میں کابل ایئرپورٹ پر حملے کا ماسٹر مائنڈ اور امریکہ کا ہائی ویلیو ٹارگٹ تھا۔ حملے کے دوران 13 امریکی فوجی اور 170 افغان مارے گئے تھے۔ خودکش حملہ کرنے والے شخص کی شناخت عبد الرحمان اللوگری کے نام سے کی گئی تھی۔ شریف اللہ نے داعش کے لیے کئی دیگر حملوں کی خاطر اپنی سرگرمیوں کا بھی اعتراف کیا ہے۔ شریف اللہ نے FBI ایجنٹس کو بتایا کہ وہ 2019 سے افغانستان کی جیل میں تھا۔ کابل حملے سے 2 ہفتے پہلے رہا ہوا تو اسے داعش نے موٹر سائیکل، ٹیلی فون خریدنے کے لیے رقم دی اور خبردار کیا کہ حملوں کے موقع پر داعش کے دیگر افراد سے رابطوں کے لیے صرف سوشل میڈیا پلیٹ فارم استعمال کیا جائے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ دہشت گرد امریکہ کے حوالے کیا تو کیا ہوا؟ دہشت گردی کے خلاف پاکستان فرنٹ لائن پر لڑ رہا ہے، ہم سب سے زیادہ دہشت گردی کا شکار ہیں۔ بانی PTI نے پہلے یہاں خطوط بازی کی، پھر عالمی درجہ دیا۔ خطوط کا حشر جو پہلے ہوا وہ ہی اب ہوگا۔ وہ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ تو اگر اس دہشت گرد کو جو ہے ہم نے گرفتار کر کے ان کے حوالے کیا ہے تو میرا خیال ہے اگر بین الاقوامی برادری جو ہے اس کی تعریف کر رہی ہے یا امریکہ تعریف کر رہا ہے تو یہ ایک مشترکہ جنگ ہے جس میں میرا خیال ہے سب کچھ حصہ ڈالنا چاہیے۔ پاکستان جو ہے فرنٹ لائن پہ اس کے خلاف لڑ رہا ہے اور پاکستان اس کا وکٹم جو بھی دار اندازی ہو رہی ہے پاکستان میں وہ ساری کی ساری جو ہے امریکہ جو ایک بڑا ہائی ٹیک قسم کا اسلحہ یہاں پہ چھوڑ گیا ہوا ہے اس کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ خود جو موجودہ صدر ہیں امریکہ کے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسلحہ وہاں پہ نہیں چھوڑنا چاہیے تھا۔ 3-4 وہ حملے کر چکے ہیں اسلام آباد کے اوپر، اب ایک نئے حملے کی عید کے بعد تیاری کر رہے ہیں تو اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں مفاہمت کی سیاست ہونی چاہیے، مزاحمت کی سیاست ہونی چاہیے۔ APK کہتا ہے کہ دہشت گردی بڑھتی جا رہی ہے اور وفاق ہمارے حقوق سلب کر کے بیٹھا ہوا ہے، کوئی تعاون نہیں کر رہا۔ وہ دہشت گردی کا کچھ ذمہ داری خود بھی تو اٹھائیں نا، وہ جرگہ کر رہے ہیں، باقی کچھ بھی نہیں کر رہے۔ باقی تو وہ اقتدار کی جنگ لڑ رہے ہیں عمران خان کی، وہ دہشت گردی کے خلاف تو قطعی طور پہ زیرو ان کی پرفارمنس ہے۔